बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न। आला हजरत इमाम अहमद रज़ा खान का लिखा गया सलाम। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम। एक ऐसा सलाम है जिसे शायद ही किसी मुसलमान ने ना सुना हो, मगर क्या आपने कभी गौर किया है कि इस सलाम में कितनी खूबसूरत अंदाज में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न मुबारक का नक्शा बयान किया गया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक के बारे में लिखते हैं, जिसके आगे सरे सरवरा खाम झुके रहे, उस सरे ताजे रफात पे लाखों सलाम। बाल मुबारक के बारे में लिखते हैं, वो करम की घटा गैसो मुश्क सा लक्का इब्र रफात पे लाखों सलाम। और सर की मांग मुबारक के बारे में लिखते हैं, लैलतुल कदर में मतलल फजरे हक मांग की इस्तिकामत पे लाखों सलाम। कान मुबारक के बारे में लिखते हैं, दूरे नज़दीक के सुनने वालों को वो कान मुबारक के बारे में लिखते हैं, दूरी नज़दीक के सुनने वाले वो काने लाले करामात पे लाखों सलाम। पेशानी यानी फॉरहेड मुबारक के बारे में लिखते हैं, जिसके माथे शफात का सहरा रहा, उस जबीए सादत पे लाखों सलाम। और आंखों के भंवे यानी आईब्रोज मुबारक के बारे में लिखते हैं, जिनके सजदे को मेहराब काबा झुकी, उन भवों की लफात पे लाखों सलाम। उनकी आंखों पे वो साया अफ़ग़ा मुज़ाह ज़ुलैह क़स्रे रहमत पे लाखों सलाम। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंख मुबारक के बारे में लिखते हैं, जिस तरफ उठ गई दम में दम आ गया, उस निगाहे इनायत पे लाखों सलाम। नाक मुबारक के बारे में लिखते हैं, नीचे आंखों की शर्मो हया पर दुरूद, ऊंची बेनी की रफ़ात पे लाखों सलाम। और रंग यानी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलर मुबारक के बारे में लिखते हैं, जिससे तारीक अंधे के दिल जगमगाने लगे, उस चमक वाली रंगत पे लाखों सलाम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक के बारे में लिखते हैं, चांद से मुँह पे तब्बा दरख्शा दुरूद नमक आगी सबात पे लाखों सलाम। होंठ मुबारक के बारे में लिखते हैं, पतली पतली गोले कुद्स की पत्तियां उन लबों की नज़ाकत पे लाखों सलाम। दहान यानी जुबान मुबारक के बारे में लिखते हैं, वो दहान जिसकी हर बात वही खुदा, चश्मा इल्म हिकमत पे लाखों सलाम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक के बारे में लिखते हैं, वो ज़बान जिसको सब खून की कुंजी कही, उसकी नाफिक हुकूमत पे लाखों सलाम। उसकी प्यारी फसाहत पे बेहद दुरूद, उनकी दिलकश बलागत पे लाखों सलाम। उनकी बातों की लज्जत पे लाखों सलाम। उनकी बातों की लज्जत पे लाखों दुरूद, उनके खुतबे की हैबत पे लाखों सलाम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्कुराहट के बारे में लिखते हैं, जिसकी तस्कीन से रोते हुए हंस पड़े, उस तबस्सुम की आदत पे लाखों सलाम। हाथ मुबारक के बारे में लिखते हैं, हाथ जिस सिमत उठा घनी कर दिया मौजे बहारे समाअत पे लाखों सलाम। जिसको बारे में दो आलम की परवाह नहीं, जिसकी बाजुओं की कुव्वत पे लाखों सलाम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियों के बारे में लिखते हैं, नूर के चश्मे लहराए दरियाए बहाई, उंगलियों की करामात पे लाखों सलाम। नाखून मुबारक के बारे में लिखते हैं, ईद मुश्किल कुशाई के चमके हिलाल, नाखूनों की बिशारत पे लाखों सलाम। दिल मुबारक के बारे में लिखते हैं, दिल समझ से वरा है मगर यूं कहूँ, गुंचाए राज़े वहदत पे लाखों सलाम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शीक़म यानी पेट मुबारक के बारे में लिखते हैं, कुल जहाने मिल्क पूरी दुनिया पर हुकूमत, और जो की रोटी ग़िज़ा, उस शिकम की क़ानत पे लाखों सलाम।
قمر مبارک کے بارے میں لکھتے ہیں جو کہہ عزم شفاعت پہ کھینچ کر باندھی، اس قمر کی حمایت پہ لاکھوں سلام۔ اور قدم پیر مبارک کے بارے میں لکھتے ہیں شخص اصلی قدم شاخ نخل کرام، شام راہ اصابت پہ لاکھوں سلام۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دن کیسے گزاریں؟ صبح جلدی اٹھیں، اس دن روزہ رکھنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص سنت ہے۔ فجر کی نماز باجماعت ادا کریں، پھر درود و سلام سورہ یاسین، سورہ والضحیٰ اور سورہ مزمل کی تلاوت کریں۔ اس کے بعد مناسب وقت دیکھ کر غسل کریں، پاک و صاف لباس پہنیں، نیا نہ بھی ہو تو کوئی بات نہیں، صرف پاک و صاف ہونا چاہیے۔ لباس ایسا پہنیں کہ آپ کو نہ جاننے والا انسان بھی دیکھ کر کہہ دے یہ حضور کا امتی ہے۔ اپنے گھر والوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے یوم ولادت اور مومنوں کی عیدوں کی عید کی مبارکباد دیں، اچھے سے اچھا کھانا پکائیں اور پورے گھر میں خوشبو لگائیں، پھر گھر کا ہی کوئی فاتحہ پڑھ دیں اور کھانا تناول کریں۔ جلوس محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں جائیں۔ جلوس کے نام پر ایجاد ہونے والی خرافاتوں جیسے کہ ڈی جے پر بیہودہ قوالیاں، پٹاخے اور ایسی نعرے جن کا کوئی مطلب نہیں، ان سے دور رہیں۔ جلوس کے دوران کثرت درود شریف کا ورد کریں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، لبیک یا رسول اللہ، سرکار کی آمد مرحبا نعروں کو بلند کیا جائے۔ جلوس میں جھنڈے ضرور لے جائیں، مگر اس کا پورا خیال رکھیں کہ گھر واپس کے دوران جھنڈے آپ کے پاس ہی ہوں، کیونکہ اکثر دیکھا جاتا ہے کہ جھنڈے بچوں کو تھما دیے جاتے ہیں، ان سے وہ کہیں گر جاتے ہیں اور پھر ان جھنڈوں کی بے ادبی ہوتی ہے، جس سے کہ آپ کے کیے گئے تمام نیک کام مٹی میں مل جاتے ہیں۔ جلوس کے دوران کوئی تبرک دے تو اس کے ادب سے کھائے، اگر روزہ ہو تو اسے گھر لے آئے، اس میں کوئی شرم والی بات نہیں۔ تبرک دینے والے کا اس بات کا خیال رکھیں کہ تبرک کو ایک کے ہاتھوں میں دیا جائے، نہ کہ اسے پھینکا جائے۔ خواتین عورتوں سے یہی گزارش ہے کہ جلوس میں نہ جائیں، بلکہ اپنے گھر میں رہ کر عبادت کریں، اس سے آپ کو جلوس میں جانے والوں سے زیادہ ثواب ملے گا۔ آج ہی کے دن آپ نے پچھلے تمام گناہوں سے توبہ کریں، اللہ سے اس کے حبیب کے صدقے میں دعا کریں اور اپنی نئی زندگی شروع کریں جس میں آپ کسی ناچے گائے کو نہیں بلکہ اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے سچے عاشقوں کو فالو کریں، مطلب ان کے رستوں پر چلیں۔ سچے عشق کی عاشق کی پہچان صرف زبان سے نعرہ لگانے سے نہیں بلکہ عمل سے ہے، جیسے کہ 5 وقت نمازی ہو، داڑھی والا ہو، سنتوں پر عمل کرنے والا ہو، اچھے اخلاق والا ہو۔ ویڈیو کو شیئر کریں۔ اللہ آپ کو اور مجھے ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک دن کے دکھاوے کے لیے عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہ بنے، بلکہ اپنی پوری زندگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت و سنت پر عمل کرتے ہوئے گزاریں، جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زندگی یہ نہیں کہ کسی کے لیے زندگی ہے، نبی ہی نبی کے لیے ہے۔ نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے۔ اور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، سر ہے وہ سر جو تیری قدموں پہ قربان گیا، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، لا الہ حمدو سے دنیا میں مسلمان گیا۔ ناظرین، ایک مرتبہ میرے ساتھ درود شریف پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔
ناظرین، امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو کا عنوان اچھا لگا ہوگا۔ اگر اچھا لگا ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے۔ جزاک اللہ خیرا۔